لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ, اور یہ بھی ایسا گناہ ہے جو معاشرے میں جڑ پکڑتا جا رہا ہے. بہت سارے کیسز اس طرح کے سامنے آ رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ لوگ طلاق دینے کے باوجود بھی بیوی کو گھر میں رکھتے ہیں. غصہ جذبات سے مغلوب ہو جانا, اس قسم کی حرکتوں سے بیوی کو طلاق دے دیتے ہیں. بعض تو پھر کسی کو بتاتے ہی نہیں کہ ہم نے طلاق دی ہے. میاں بیوی خود ہی کمپرومائز کر لیتے ہیں آپس میں کہ نہ تم بتانا نہ میں بتاؤں گی, بس پی جاؤ یہیں پہ اس کو. اور بعض ایسا کرتے ہیں کہ طلاقیں دینے کے بعد پھر کسی اور سے فتویٰ لے آتے ہیں, جا کے مسلک اہل حدیث کے پاس چلے جاتے ہیں کہ بھائی ہم نے تین طلاقیں دی ہیں, تو وہ لکھ کے دے دیتے ہیں کہ ایک مجلس کی تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ بھائی وہ اہل حدیث مسلک کے علماء بھی تو مسلمان ہیں, اگر ان کے فتوے پہ ہم نے عمل کر لیا تو کیا ہوا. یہ بھی کیسز بہت زیادہ آ رہے ہیں, اور بہت سے لوگ ہیں ہمارے علم میں جنہوں نے تین طلاقیں دی ہوئی ہیں بیوی کو ایک مجلس میں, اس کے بعد اہل حدیث عالم سے فتویٰ لیا اور پھر بیوی کو گھر میں رکھا ہوا ہے. 20-20 سال گزر گئے, بچے بھی پیدا ہو رہے ہیں. تو یہ سب حرام کاریاں ہیں, شرعی حدود سے بے خبر ہونے کی دلیل ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے صاف اور واضح لفظوں میں تیسری طلاق کے بعد بیوی کو حرام قرار دیا ہے, اور صاف حکم دیا ہے کہ فلا تحل له حتى تنكح زوجا غيره. اب یہ بیوی پہلے شخص کے لیے قطعاً حلال نہیں ہے جب تک کہ کسی دوسرے مرد سے نکاح نہ کر لے. اس مسئلے کو آج کل ٹیلی ویژن پہ بھی بہت اچھالا جا رہا ہے, وہ میں پھر بعد میں ابھی بتاؤں گا کہ وہ کیا اچھالا جا رہا ہے, اور اس میں اسلام کو پس پردہ شریعت کو بدنام کرنا مقصد ہے اچھے عنوان سے اچھا لیبل لگا کے. پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ اس مسئلے میں اہل حدیث عالم سے فتویٰ لینا دو وجہ سے جائز نہیں ہے, دو وجہ سے حرام ہے. ایک وجہ تو یہ کہ اس بارے میں طلاق کے مسئلے میں کچھ مسائل تو ایسے ہیں جو فروعی مسائل ہیں دوسرے, جن میں امت میں شروع سے اختلاف چلا آ رہا ہے. اس میں تو اہل حدیث عالم کی رائے بھی صحیح ہو سکتی ہے, اور کسی حنفی شافی عالم کی رائے بھی صحیح ہو سکتی ہے, کیونکہ صحابہ میں اختلاف ہے. رفع الیدین کا مسئلہ ہے, امام کے پیچھے زور سے آمین کہا جائے, آہستہ کہی جائے, سورہ فاتحہ امام کے پیچھے پڑھنی چاہیے کہ نہیں پڑھنی چاہیے, یہ وہ مسائل ہیں جس میں صحابہ کے زمانے سے اختلاف چلا آ رہا ہے, تو امت کی دونوں رائے ہیں. کچھ مسائل ایسے ہیں جو صحابہ کرام کے زمانے میں اتفاقی ہیں, اجماعی ہیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی اجماعی, تابعین کے دور میں بھی اجماعی, پھر چاروں ائمہ نے بھی اس پر اتفاق کیا. ان مسائل میں کوئی بھی عالم اگر اس کے خلاف فتویٰ دیتا ہے تو اس عالم کی رائے کو دیوار پہ اٹھا کے مار دیا جائے. کوئی اس کی وقت نہیں ہے اسلام میں کہ پوری امت ایک طرف اور وہ عالم اپنی تحقیق عوام کے سامنے پیش کر رہا ہے. تو یہ جو تین طلاقوں کا مسئلہ ہے یہ بھی ایسے ہی ہے. قرآن مجید میں بھی اللہ نے صاف لفظوں میں فرما دیا کہ تیسری کے بعد بیوی حلال نہیں ہے. اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ ایک مجلس میں تین دی ہوں, الگ الگ مجلس میں تین دی ہوں, تین مہینوں میں تین دی ہوں, کوئی قید نہیں ہے اس میں. جو شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اس آیت سے تین مختلف مجلسوں کی تین طلاقیں مراد ہیں, وہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے, کذاب ہے. یہ میں سخت الفاظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ قرآن کی اس آیت کو بہت زیادہ اس آیت کا غلط استعمال کیا گیا ہے, بلا دلیل اس آیت میں قیدیں لگائی گئی ہیں. صاف لفظ ہیں الطلاق مرتان, طلاقیں دو مرتبہ ہیں, فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ. یہ میں صرف لفظی ترجمہ کر رہا ہوں, آپ خود دیکھ لیں اس میں کہاں قید ہے کہ ایک مجلس دو مجلس تین مجلس, کہیں بھی نہیں. الطلاق مرتان, طلاقیں دو مرتبہ ہیں, فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ, پھر اس کے بعد چاہو تو اچھے طریقے سے رکھ لو, او تصریحم بے احسان, یا بھلے طریقے سے رخصت کر دو. اس کے بعد پھر خلا کا ذکر ہے, آگے چل کے فرمایا فَإِن طَلَّقَهَا, اگر اس کے بعد دے دی, فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ,
تو پھر اس تیسری طلاق کے بعد بیوی حلال نہیں ہے. اس میں بھی نہیں ہے کہ فوراً دی یا ایک مہینے بعد دی یا ایک گھنٹے بعد دی. بعض لوگ یہ مرتان کے لفظ سے کہتے ہیں کہ دو مرتبہ اگر ایک ہی مجلس میں دے دی ہیں تو ایک مرتبہ ہوئی ہے, تو یہ بھی غلط ہے. یہ بھی عربی زبان سے بھی ناواقفیت کی دلیل ہے اور قرآن و حدیث سے بھی جاہل ہونے کی دلیل ہے. احادیث میں مرتن کا لفظ ایک ہی مجلس میں ایک کام کو کئی مرتبہ کیا جائے اس کو بھی مرتبہ سے تعبیر کیا گیا ہے. حدیث میں آتا ہے من قال ثلاثین مرتن سبحان اللہ, جس نے 33 مرتبہ سبحان اللہ کہا, 33 مرتبہ تسبیحات جو ہے نا, تو یہ 33 مرتبہ ایک ہی مجلس میں کہا جاتا ہے, یہ 33 مہینوں میں کہا جائے گا. یہ ایک ہی مجلس میں 33 مرتبہ. صحیح بخاری میں ہے توضع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرتن و مرتین, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ وضو کیا. صحابہ کو سکھا رہے تھے ایک ایک وضو کو دو مرتبہ دھویا, تین مرتبہ دھویا, تو ظاہر ہے ایک ہی مجلس میں تین مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے کو دھویا. تو یہ واضح لفظ ہے, قرآن مجید کی واضح آیات ہیں. اور اس آیت کا جو شان نزول ہے وہ بھی بتاتا ہے, صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ یہ آیت زمانے جاہلیت میں تین طلاقوں کے بعد بھی مرد کو رجوع کا حق تھا, تو یہ آیت نازل ہوئی کہ تین طلاقوں کے بعد مرد کو رجوع کا حق ختم کر دیا جائے گا. دوسری آیت قرآن مجید میں یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن, اے نبی, یعنی نبی سے مراد سب امتی ہیں, کہ جب تم اپنی بیوی کو اپنی بیویوں کو طلاق دینے کا ارادہ کرو تو فطلقوهن لعدتهن, تو ان کو عدت کے اوقات میں تقسیم کر کے طلاق دو, یعنی تین مہینے میں طلاق دو. تین طلاقیں دینی ہو تو کتنے, تقریباً تین مہینے اس کے لیے ہونے چاہیے, اکٹھی نہیں دو. آگے اس حکم کی حکمت بیان کی جا رہی ہے لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلك امرا, تمہیں معلوم نہیں ہے کہ عین ممکن ہے اللہ طلاق کے بعد کوئی جوڑ کی صورت پیدا کر دے. کیا مطلب, اگر اس حکم پہ عمل نہیں کیا, اکٹھی دے دی, تو جوڑ کی صورت پیدا نہیں ہو سکتی. یہ آیت بھی نص سے قاطع ہے, صاف دلیل ہے کہ قرآن طلاق کو تقسیم کر کے دینے کا حکم اسی لیے دے رہا ہے کہ اکٹھی دینے میں حکمتیں فوت ہو جائیں گی. اور آگے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ رکھتے ہیں. اس آیت کی تفسیر میں حضرت عبداللہ بن عباس اور آپ کے بہت بڑے شاگرد تھے حضرت عکرمہ, حضرت عکرمہ جیسے حضرت عبداللہ بن عباس تفسیر کے امام تھے تو آپ کے شاگردوں میں حضرت عکرمہ بھی تفسیر کے امام تھے. ان دونوں سے اور ان کے علاوہ بھی بہت سارے تابعین تبع تابعین سے اس آیت کی تفسیر یہ ہے کہ چونکہ یہ اللہ نے طلاق کے بعد حکم دیا نا کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ رکھتے ہیں, تو اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ اَيْ مَن طَلَّقَ كَمَا أَمَرَهُ اللَّهُ تَعَالَى, جو اللہ سے ڈرتا ہے یعنی جو اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق طلاق دیتا ہے, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, اللہ اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ رکھتے ہیں یعنی اس کو رجوع کا حق دیتے ہیں. کیا پتہ چلا جو اللہ سے نہیں ڈرتا دھاڑ دھاڑ کر کے تین نکال دیتا ہے, تو اللہ اب اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ نہیں رکھتے. سمجھ میں نہیں آ رہی میرے خیال میں, کیونکہ یہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب بھی آج کل ٹیلی ویژن پہ اس مسئلے کی غلط اشاعت کر رہے ہیں. میں ڈاکٹر ذاکر نائک کو برا نہیں سمجھتا, اللہ ان سے بہت کام لے رہا ہے, لیتا رہے, مگر کوئی بھی عالم ایسا نہیں ہے کہ اس سے غلطی کا امکان نہ ہو. اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ ائمہ اربعہ کی اتباع کی جائے, ابو حنیفہ, مالک, شافعی, احمد حنبل, جن پر پوری امت نے اعتماد کیا ہے. بعد کے لوگوں کو اگر آپ چلیں گے نا ان کی علمیت سے متاثر ہو کر بہت سے مسائل میں گڑبڑ کر جائیں گے اور نام قرآن حدیث کا استعمال کریں گے. تو مسائل کے معاملے میں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کوئی مفتی نہیں ہیں, ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے اور بڑی فوش غلطیاں ہوتی ہیں مسائل کے معاملے میں. تو یہ میں اس لیے آپ کو ترجمہ میں مسائل کی دلائل کے یہاں عام طور پر نہیں دیتا, نہ یہ مجلس اس چیز کی ہوتی ہے, لیکن اس مسئلے پر اس لیے کہ اس میں جو ہے نا وہ قرآن حدیث کے نام پہ غلط مسئلوں کی اشاعت کی جا رہی ہے. تو یہ سورہ طلاق کی آیات ہیں. سورہ بقرہ کی آیات سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اکٹھی تین دے دیں تو ہو جائیں گی, اور سورہ طلاق سے بھی پتہ چل رہا ہے اللہ اس میں طلاق کا صحیح طریقہ بتا رہے ہیں کہ اکٹھی نہ دیا کرو, کیونکہ اکٹھی اگر دے دی شریعت کے خلاف دے دی تو اس میں حکمتیں فوت ہو جائیں گی, تمہیں ندامت ہوگی مگر تلافی کا دروازہ تمہارے لیے بند ہو چکا ہوگا.
اب جو شخص تین طلاقیں دیتا ہے اہل حدیث کے پاس جاتا ہے تو وہ حضرات قرآن کی اس آیت پر عمل نہیں کرتے اور اس شخص کو مصیبت سے نکلنے کا راستہ فراہم کر دیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ یہ تین نہیں ہوئی، کتنی ہوئی ہیں؟ ایک ہوئی ہے۔ تو جب ایک قرار دے دی تو آپ نے اس کو مصیبت میں ڈالا یا مصیبت سے نکلنے کا راستہ دے دیا؟ تو یہ صاف لفظوں میں قرآن کی آیت کی تحریف ہے، یہ صاف لفظوں میں۔ اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، تفسیر میں نے بیان کی صحیح سند سے حضرت عبداللہ بن عباس سے، اور حضرت عبداللہ بن عباس جب کسی کو طلاق کا فتویٰ دیتے تین طلاقوں کے واقع ہونے کا تو یہی آیت بطور دلیل کے پیش کرتے تھے۔ سنن ابو داؤد میں حدیث ہے جس کی سند بالکل بے غبار ہے، کوئی اہل حدیث عالم بھی اس کی سند پہ اشکال نہیں کرتے، بالکل بے غبار سند ہے، صحیح سند سے ثابت ہے کہ ایک شخص حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، یبن عباس ان عمی طلق امرأته ثلاثا، میرے چچا نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دے دی ہیں، فہل لہو مخرجا، کیا اس کے لیے کوئی مصیبت سے نکلنے کا مخرج، کوئی مصیبت سے نکلنے کا راستہ ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا، یأتی احدکم الاحموقا، تم میں سے ایک شخص حماقت پہ سوار ہوتا ہے۔ کیا فرمایا؟ تم میں سے کوئی شخص، وہ اکٹھی دی تھی انہوں نے، ان کے چچا نے جو دی تھی، ایک مجلس میں تین طلاقیں دی تھی۔ تو حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا، تم میں سے ایک شخص حماقت پہ سوار ہوتا ہے، ثم یأتی ابن عباس، پھر ابن عباس کے پاس آتا ہے، پھر کہتا ہے، فیقول یبن عباس یبن عباس، اے ابن عباس اے ابن عباس، پھر یہ یوں صدائیں لگاتا ہے۔ پھر آگے فرمایا، ان عمک لم یتق اللہ، تیرا چچا اللہ سے نہیں ڈرا طلاق کے معاملے میں، فلم یجعل لک مخرجا، اللہ نے اس کے لیے اب مصیبت سے نکلنے کا راستہ نہیں رکھا ہے۔ پھر آپ نے آیت پڑھی قرآن مجید کی، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ رکھتے ہیں۔ ہمارے ہاں جو مسلک اہل حدیث کے علماء ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو تین طلاقوں کو تین قرار دینے کا قانون تھا، یہ حضرت عمر کا بنایا ہوا قانون ہے۔ یہ کس کا بنایا ہوا قانون ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے پہلے ایک مجلس کی تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھیں۔ اس کی دلیل وہ صحیح مسلم کی حدیث پیش کرتے ہیں، کانت طلاق الثلاث علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجعل واحدۃ، کہ نبی کے دور میں تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھیں، ابو بکر کے دور میں بھی، یہاں تک کہ حضرت عمر کا دور جب آیا تو آپ نے دیکھا کہ لوگ طلاقوں کی کثرت کر رہے ہیں، تو بطور سزا کے انہوں نے نافذ کر دیا اس کو۔ سمجھ رہے بات کو نہیں سمجھ رہے؟ یہ میں اس لیے دلائل دے رہا ہوں کہ جب کوئی دے گا نا تین، پھر وہ میری ساری تقریر ایک طرف، پھر وہ اس کو یہ حدیث لکھ کے دے دیتے ہیں وہ حضرات، وہ فوراً کہتے ہیں کہ دیکھو نبی کے دور میں تو تین ایک سمجھی جاتی تھی، ابو بکر کے دور میں بھی، یہ تو حضرت عمر نے تھوپ دیا امت کے اوپر ایک قانون، تو میں نبی کی اتباع کروں یا میں نے کلمہ نبی کا پڑھا ہے، عمر کا کلمہ نہیں پڑھا میں۔ تو یہ بات یاد رکھیں کہ یہ جو حدیث ہے نا صحیح مسلم کی، اس حدیث کو پیش کرنے والے راوی ہیں حضرت عبداللہ بن عباس۔ عبداللہ بن عباس کیا کہہ رہے ہیں کہ نبی کے دور میں، ابو بکر کے دور میں تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھیں، حضرت عمر نے تین کو تین نافذ کیا۔ یہاں ایک مسئلہ یہ ہے کہ نبی کے دور میں جو تین ایک سمجھی جاتی تھیں، پہلی بات اس میں یہ نہیں ہے کہ ایک مجلس کی تین ایک سمجھی جاتی تھیں، اس میں علی الاطلاق ہر قسم کی تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھیں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، اس میں تو ایک مہینے کی تین، مہینے کی تین بھی آ گئیں، تین گھنٹے کی تین بھی آ گئیں، اس حدیث کا مطلب کیا ہے؟ تو بات یہ ہے کہ اس میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ وہ تین جو سمجھی جاتی تھی تو نبی سمجھتے تھے یا ابو بکر سمجھتے تھے۔ علماء نے اس حدیث کا صحیح مطلب بیان کیا ہے کہ حقیقت میں زمانے جاہلیت میں تین مختلف مہینوں کی تین طلاقیں بھی ایک سمجھی جاتی تھیں، تو نبی کے دور میں بھی بعض صحابہ کو یہ علم نہیں تھا کہ یہ حکم زمانے جاہلیت کا منسوخ ہو چکا ہے، لہذا وہ بھی تین مہینوں کی، تین گھنٹوں کی، ایک مجلس کی، ہر قسم کی تین کو وہ بھی ایک سمجھتے آ رہے تھے۔ یہاں تک کہ حضرت ابو بکر کے دور میں بھی بعض صحابہ تین کو ایک سمجھتے تھے، حضرت عمر نے جو تین کو تین نافذ کیا تو یہ کوئی نیا، کوئی بدعت ایجاد نہیں کی، بلکہ
انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو قانون قرآن میں نازل ہوا تھا اس قانون کو حضرت عمر نے نافذ کیا ہے. اس کی مثال ایسے ہے جیسے صحیح مسلم کی حدیث ہے, حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ ہم نبی کے دور میں بھی عورتوں سے متا کرتے تھے, ابو بکر کے دور میں بھی متا کرتے تھے, حضرت عمر نے پابندی لگائی ہے. تو شیعہ لوگ آج کل یہی دلیل دے کے متا کو حلال کرتے ہیں کہ یہ متا تو حضرت کو حرام کرنا حضرت عمر کا کارنامہ ہے نبی کا نہیں ہے. تو ان کو بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو حضرت جابر نے کہا نا کہ ہم متا کرتے تھے نبی کے دور میں ابو بکر کے دور میں بھی, تو اس میں حضرت جابر نے یہ کبھی کہیں نہیں کہا کہ نبی کی اجازت سے ہم یہ کام کرتے تھے, یا نبی نے ہمیں اجازت دی تھی, یا ابو بکر نے ہمیں اجازت دی تھی. بات یہ اس لیے کرتے تھے کہ متا زمانہ جاہلیت میں ہوتا تھا. جب متا کو اسلام نے حرام کیا ہے, قرآن میں بھی متا کی حرمت نازل ہوئی, حدیث میں بھی, بہت سے صحابہ کو اس حرمت کا علم نہیں ہوا. تو جن کو نہیں ہوا وہ کرتے رہے. ابو بکر کے دور میں بھی انہوں نے کیا, حضرت عمر نے پابندی لگائی. تو حضرت عمر نے جو یہ پابندی لگائی تو شریعت پر اضافہ نہیں تھا بلکہ وہی پابندی جو نبی لگا کر گئے تھے. تو اسی طرح طلاق کے مسائل کا شروع میں سارے صحابہ کو علم نہیں تھا. بعض صحابہ یہی سمجھتے تھے کہ تین کے بعد بھی رجوع کا حق ہوتا ہے, وہ ایک سمجھتے تھے تین کو. ابو بکر کے دور میں بھی حضرت عمر نے پھر اس کو عمومی قانون بنا کے نافذ کر دیا کہ کسی کو تین طلاقوں کے بعد رجوع کی اجازت نہیں ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے. تو اس لیے کوئی حدیث سامنے آئے تو پہلے کسی عالم سے اس کا پوچھ لیا کریں اس کا مطلب کیا ہے. دوسری بات یہ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ معمولی سی بھی غلطی کرتے تھے نا, تو ایک عورت بھی کھڑے ہو کے ان کو ٹوک دیتی تھی کہ آپ غلط کر رہے ہیں. اس کی بہت ساری مثالیں ہیں کہ حضرت عمر نے کوئی اجتہادی غلطی کی یا کوئی قانون بنایا تو صحابہ کھڑے ہو گئے کہ ہمیں یہ قانون منظور نہیں, اختلاف کیا صحابہ نے. حالانکہ اس میں حضرت عمر کی رائے بھی ایک اجتہادی تھی, صحابہ کی بھی اجتہادی تھی. لیکن اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن کے خلاف قانون بنایا ہوتا کہ تین طلاقوں کے بعد بیوی کو رجوع کا حق حاصل نہیں ہے اور قرآن میں حاصل ہوتا, تو آپ مجھے بتائیں صحابہ اس قانون کو تسلیم کر لیتے؟ وہ تو اس پہ اعتراض کرتے تھے کہ مال غنیمت میں جن کو لوگوں کو جو کپڑا ملا ہے تو آپ کے پاس اتنا لمبا کرتا کہاں سے آ گیا. ایک دفعہ حضرت عمر پہ کسی نے یہ اعتراض کیا کہ یہ اتنا لمبا کرتا آپ نے پہنا ہوا ہے, مال غنیمت میں اتنا لمبا کرتا تو نہیں ہے. حضرت عمر نے ایک دفعہ مسجد کے ممبر پہ اعلان کیا کہ 400 درہم سے زیادہ کسی عورت کا مہر نہیں ملے گا. ایک عورت کھڑی ہو گئی, کہنے لگی قرآن مجید میں تو آتا ہے ان آتی تم احداہن قنطارن, بیوی کو سونے کا ڈھیر بھی دیا ہو واپس نہیں لے سکتے. اللہ تو سونے کے ڈھیر کا ذکر کر رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ 400 درہم سے زیادہ نہیں. حضرت عمر فوراً رک گئے, فرمایا اخطأ رجل واصابت امرأۃ, عورت نے صحیح کہا مرد سے غلطی ہو گئی. صحیح ہے نا, وہ ایسا دور نہیں تھا کہ لوگ چپ ہوتے تھے, فوراً بول دیتے غلط کہہ رہے ہیں اور وہ مان بھی لیا کرتے تھے. حضرت عمر نے حضرت حذیفہ کو خط لکھا. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک یہودی عورت کو نکاح کا پیغام بھیجا, قرآن مجید میں اجازت دی ہے کتابیہ عورت سے نکاح کرنے کی. حضرت عمر نے ان کو خط لکھا کہ آپ اس سے نکاح نہیں کریں, یہ یہودی ہے. حضرت حذیفہ نے فرمایا کہ قرآن نے مجھے اجازت دی ہے, آپ اگر کہتے ہیں کہ یہ حرام ہے تو بتا دیں, پھر تو ٹھیک ہے. اگر حرام ہے, حلال ہے, میں پھر آپ کی بات نہیں مانوں گا. اللہ نے حلال کیے تو آپ کیوں روکتے ہیں مجھے؟ حالانکہ یہودی